دے میں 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 آواں نال میرے پر پڑے تو ساتھ ہے تیرا میں تو پڑے کرے ساڈے سارے دی زندگی دا معیار ہو جائے سارے پڑھ لو کوئی حیاتی دا معیار ہونا چاہیے اللہ دے حبیب نال پیار ہونا چاہیے سانو یار غار نے دسے آئے دوستوں سانو یار غار نے دسے آئے دوستوں اللہ دے حبیب نال پیار ہونا چاہیے سانو یار غار نے دسے آئے دوستوں سب کچھ سونے تو نثار ہونا چاہیے اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں اب تو بس ایک